السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے. دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں شادی دیکھنے کی تعبیر ہم بیان کرنے والے ہیں, اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے. آئیے خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. پہلا خواب ہے خواب میں بیوی کی شادی دیکھنا. اگر کسی شخص نے خواب میں اپنی بیوی کی شادی دیکھی ہے تو یہ خواب اچھا نہیں ہے, بلکہ خواب دیکھنے والے پر مصیبت اور پریشانی آنے کی علامت اور نشانی ہے. اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ وہ اپنے اس خواب کی جانب سے صدقے کا اہتمام کرے, اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرے, جس کے نتیجے میں اللہ صدقے کی ذریعے سے اور اپنی مدد کے ذریعے سے اس بندے کو خواب دیکھنے والے کو مصائب اور پریشانیوں سے حفاظت نصیب کرے گا. دوسرا خواب ہے کسی کنوارے لڑکا یا لڑکی کا اپنی شادی دیکھنا خواب میں. اگر خواب میں کنوارا لڑکی یا لڑکی شادی دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی جلدی ان کی شادی ہو جائے گی اور نکاح ہو جائے گا, اور دونوں پھر یہ ازدواجی زندگی کو بسر کریں گے. جس نے بھی کنوارا لڑکے یا لڑکی نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے. تیسرا خواب ہے شادی شدہ مرد کا یا شادی شدہ عورت کا شادی دیکھنا. کسی شادی شدہ مرد نے یا شادی شدہ عورت نے خواب میں اپنی شادی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی خوشی ملے گی, اللہ کی جانب سے کسی نعمت اور انعام سے اس کو نوازا جائے گا. یعنی خواب شادی شدہ کا خواب میں شادی دیکھنا اچھا ہوتا ہے. چوتھا خواب ہے کسی بیمار یا مریض کا شادی دیکھنا. اگر کسی بیمار یا مریض انسان نے خواب میں شادی دیکھی ہے تو یہ خواب اچھا نہیں ہے, بلکہ اس خواب دیکھنے والے بیمار یا مریض پر پریشانی آنے کی, مصیبتوں کا واسطہ پڑنے کی علامت اور نشانی ہے. پانچواں خواب ہے شادی شدہ عورت کا شادی دیکھنا. کوئی شادی شدہ عورت ہے اور اس نے خواب میں شادی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والی عورت کو انشاءاللہ تعالی اصل زندگی میں, حقیقی زندگی میں عزت اور شرف سے نوازا جائے گا اور اس کے مقام اور احترام کو بڑھایا جائے گا. چھٹا خواب ہے دوسری شادی دیکھنا. کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ جو پہلے سے شادی شدہ ہے اس کی دوسری شادی ہو رہی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر خواب میں نکاح بھی دیکھے تو انشاءاللہ تعالی نعمتیں ملیں گی, اللہ کی جانب سے اس کے اوپر خصوصی فضل اور انعام کا معاملہ ہوگا. دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں شادی سے ریلیٹڈ 6 اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, دوستوں سے شیئر کیجئے. اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کمنٹس میں اپنا خواب لکھیں اور یہ بتائیں خواب کس نے دیکھا ہے, مرد نے یا عورت نے, شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے, اور تیسرے یہ خواب آپ نے جہاں دیکھا ہے وہاں کا موسم کیسا ہے, اور چوتھی بات یہ بتائیں کہ خواب آپ نے کس وقت دیکھا ہے, دن میں یا رات میں, یا جس وقت آپ کی رات آنکھ کھلی ہے خواب دیکھنے کے بعد اس ٹائم کیا ٹائم ہو رہا تھا. اور ایسے ہی آپ اپنا نام بتائیں, اور سب سے اہم بات یہ ساری باتیں بتانے کے بعد آپ جمعے کا انتظار کریں. انشاءاللہ تعالی جمعے کو ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے. دعاؤں کی درخواست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.